अस्सलामु अलैकुम। आज हम इस वीडियो में औरतों की नमाज का तरीका जानेंगे। अक्सर ऐसा होता है, हम नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन हमें ये मालूम नहीं होता कि हमारी नमाज मर्द के मुशाहबत है या औरतों की मुशाहबत है, क्योंकि मर्दों की नमाज में और औरतों की नमाज में बहुत ज़्यादा फ़र्क है और ये हमसे छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं, इससे हमारी नमाज फासिक हो जाती है, जो अल्लाह तबारक ताला के दरबार में कबूल नहीं होती। तो आज हम इस वीडियो में औरतों की नमाज के बारे में छोटी छोटी बातें जानेंगे, जिससे उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपकी और हमारी नमाज़ों को दुरुस्त फरमा देंगे और हमें इसका ज़रूर सवाब अता फरमाएंगे। और जो पिछली नमाज़ों में हमसे गलतियाँ हुई हैं, हम अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार करके अल्लाह से अपनी गलतियों की माफ़ी मांगेंगे इंशाअल्लाह व अज़ीम। औरतों की नमाज का तरीका। बदन का ढाँपना। औरतों को नमाज शुरू करने से पहले बदन का ढाँपना ज़रूरी है। सिर्फ चेहरा, दोनों हथेलियाँ, दोनों कदम खुले रख सकते हैं। बाज़ औरतों की कलाइयाँ, सर के बाल खुले रह जाते हैं, इससे नमाज नहीं होती। औरतों को नमाज शुरू करने से पहले अच्छी तरह अपने सर को, अपनी हथेलियों को सब इस तरह का लिबास पहने कि हमारे हाथ, सर के बाल वगैरह और पैर दिखाई न दें। यानी सिर्फ नमाज पढ़ते में हमारा चेहरा, हमारे हाथों की हथेलियाँ और जो हमारे पैर होते हैं सिर्फ वो दिखाई दें, जो हम पंजे कह सकते हैं, कदम, जो हमारा कदम बढ़ते हैं वो। बाज़ अक्सर ऐसा होता है कि औरतों की आस्तीनें जो होती हैं वो आधी होती हैं, और इतना है कि अगर आस्तीनें कलाइयों से 3 उंगल ऊपर हों तो हमारी नमाज नहीं होगी। इसलिए इस बात का ख़ास तौर से हमें ध्यान रखना है कि हमारे नमाज पढ़ते वक्त हमारा बदन का सतर क्या क्या खुला होना चाहिए और क्या ढका होना चाहिए। हाथों को कंधे तक उठाना। औरतों को दोनों हाथ कंधे तक उठाना सुन्नत है। यानी मर्द हजरात तो अपने हाथ कानों तक उठाते हैं, लेकिन औरतों को सिर्फ कंधों तक उठाना है, इन कंधों तक उठाना है सिर्फ औरतों को। हाथों का चादर के अंदर उठाना। अक्सर देखा जाता है कि औरतें नमाज पढ़ते वक्त जब अपने हाथ उठाती हैं तो उनके हाथ चादर से बाहर होते हैं। ये गलत है। औरतों को अपने हाथ जब उठाएं तो उनके हाथ चादर के अंदर ही करके उठाएं। औरतें दोनों हाथ दुपट्टे या चादर के अंदर कंधे तक उठाएंगी। दुपट्टा या चादर से बाहर हाथ ना निकालेंगी। देखा, जैसे मैंने अभी आपको बताया था। हाथों का सीने पर बांधना। औरतें हाथ सीने पर बांधेंगी। दाएं हाथ की हथेली बाएं हाथ की हथेली पर रखेंगी। यानी हमारा ये हाथ यहाँ होगा और ये वाला हाथ इसके ऊपर होगा। जो ये हमारी हड्डियां हैं, ये हमारी हड्डी इनसे जॉइंट होंगी। इस तरह से हमारा हाथ होगा। रुकू में कम झुकना। रुकू में औरतें पीठ और कमर बराबर ना करेंगी, थोड़ा कम झुकेंगी। यानी मर्द और हजरात अपनी कमर और पीठ बराबर रखते हैं, लेकिन हमें थोड़ा कम झुकना है। आप इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर हमारी कमर पर कुछ चीज़ रख दी जाए तो वो फिसल जाए। इस तरह से हमें झुकना कम है। उंगलियों का मिलाना। रुकू की हालत में औरतें घुटनों पर उंगलियां मिलाकर रखेंगी या कुशादा ना रखेंगी। यानी जब हम अपना ये हाथ घुटनों पर रखते हैं रुकू की हालत में, तो हमारी ये उंगलियां मिली होनी चाहिए, ये खुली हुई नहीं होनी चाहिए। पाँव को सीधा रखना। औरतें रुकू में पाँव बिल्कुल सीधा रखेंगी, बल्कि घुटनों को आगे की तरफ हल्का सा झुकाएंगी। यानी जब हम रुकू करेंगे तो हमारे पाँव बिल्कुल सीधे रहने चाहिए और हल्का सा हमारे घुटने में झुकाव होना चाहिए। एकदम जैसे घुटना कड़क नहीं होना चाहिए, हल्का सा झुकावपन होना चाहिए। बाजू का पहलू से मिला होना। रुकू में औरतों के बाजू पहलू से मिले रहेंगे और अलग ना होंगे। यानी जब हम सजदा करेंगे तो हमारा यह हिस्सा इस तरह से मिला हुआ होना चाहिए, इस तरह से कुशादा नहीं होना चाहिए। पाँव का मिलाना। दोनों पाँव करीब में मिले रहेंगे, कदम के दरमियान फासला और फ़र्क ना हो। यानी जब हम झुकेंगे, जैसे मर्द हजरात के उसमें कम से कम 4-5 उंगली वो फ़र्क होता है, लेकिन हमें अपने
ہماری جو پیر ہیں وہ ملے ہونے چاہیے، انگلیوں سے انگلیاں اور جو ٹخنے ہوتے ہیں ان سے ملے ہونے چاہیے، اس میں زیادہ کشادہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی لیڈیز وہ مطلب وہ ہیں خواتین مطلب بھاری ہیں، انہیں لگتا کہ ہم گر جائیں گے تو وہ ہلکا پھلکا سا تھوڑا سا کھول سکتی ہیں۔ رکوع میں گٹوں کا ملانا، جیسا میں نے ابھی بھی آپ کو بتایا نا کہ رکوع میں گٹوں اور انگلیوں کا ملانا، رکوع میں بھی دونوں گٹے قریب قریب ملے رہیں گے۔ سجدے میں جاتے ہوئے سینہ جھکانا، عورتیں سجدے میں جاتے ہوئے سینہ جھکاتے ہوئے جائیں گی، یعنی ہمارا جو یہ آگے کا حصہ ہے یہ زمین سے لگ جانا چاہیے، جو ہم جس طرح سے ہم بیٹھیں گے ہمارا یہ حصہ آگے سے پیروں سے لگ جانا چاہیے۔ اعضاء کا ملانا، عورتیں سجدے کی حالت میں تمام اعضاء کو ایک دوسرے سے ملا کر رکھیں گی، یعنی پیٹ ران سے بازو پہلو سے مل جائیں، اسی طرح تمام اعضاء ایک دوسرے سے دوسرے سے ملے رہیں گے۔ جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ہمارا جو پیٹ ہے وہ ہماری رانوں سے مل جائے اور جو ہمارے بازو ہیں وہ ہمارے اس طرح سے پہلو سے مل جائے، مطلب ہم ایک دم کشادہ ہو کے نماز نہیں پڑھنی، یہ مرد حضرات کے لیے ہے۔ عورت کو چاہیے کہ جتنا ہو سکے سمٹ کر نماز پڑھے۔ کوہنی زمین پر بچھانا، عورتیں سجدے میں کوہنی زمین پر بچھائیں، یعنی جو یہ ہمارا حصہ ہے یہ ہمارا اس طرح سے زمین پر بچھا ہونا چاہیے، ہماری کونی زمین سے اٹھنی نہیں چاہیے۔ بیٹھنے کا طریقہ، عورتیں بیٹھنے کی حالت میں اپنے پیروں کو دائیں جانب نکال کر بیٹھیں گی، یعنی زمین پر رکھ دیں گی، اور دائیں پیر کی پنڈلی کو بائیں پیر پر رکھیں گی اور بائیں کولے پر بیٹھیں گی۔ یہی طریقہ دونوں سجدوں کے درمیان پہلے اور دوسرے تشدد میں بیٹھنے کا ہے، یعنی جس طرح ہم تحیات پڑھتے ہیں تو ہمیں دونوں ہی حالت میں اس طرح سے بیٹھنا ہے۔ سجدے میں انگلیوں کا ملانا، سجدے میں اور بیٹھنے کی حالت میں انگلیاں ایک دوسرے سے ملی رہیں گی، ان کے درمیان کشادگی نہ رکھیں گی، یعنی جو ہماری یہ انگلی ہوتی ہیں جو ہم سجدہ کریں گے یہ انگلیاں ہماری اس طرح نہیں ہوں گی، اس طرح سے ملی ہوں گی، اور جب ہم تشدد کی حالت میں بھی بیٹھتے ہیں تب بھی ہماری انگلیاں ملی ہی ہوں گی۔ فجر نماز میں جلدی فجر کی نماز میں جلدی کرنا، فجر کی نماز عورتوں کو صبح صادق کے بعد جلدی اندھیرے میں پڑھنی مسنون ہے۔ قرائد آہستہ کرنا، عورتوں کو نماز میں زور سے قرات کرنا ممنون ہے، یعنی جو مسجد وغیرہ میں نماز جو پڑھاتے ہیں مؤذن وہ تو مطلب تیز آواز میں پڑھتے ہیں، لیکن عورتوں کے لیے یہ چیز منع آئی ہے، ممنون ہے۔ نماز انفرادی طور پر نہ پڑھنا، عورتوں کی جماعت مکروہ ہے، خواہ فرائض کی ہو یا نوافل کی، یعنی عورتوں کی جماعت مکروہ ہے، عورتوں کو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کو منع ہے۔ مسجد میں نماز ممنون ہے، عورتوں کا مسجد میں تنہا یا جماعت میں شریک ہو کر نماز پڑھنا ممنون ہے۔ تراویح کی نماز با جماعت پڑھنا، عورتیں تراویح کی نماز گھروں میں مرد کے پیچھے با جماعت ادا کر سکتی ہیں، یعنی اگر کوئی مرد حضرات ہے جو تراویح کی نماز ہوتی ہے نا رمضانوں میں، تو وہ اگر آدمی وہ بنا ہوا ہے اور عورتیں اس کے پیچھے پڑھ سکتی ہیں نماز کو۔ عورتوں کی نماز درج ذیل مسائل، کتاب آپ کے مسائل، عورتوں پر جمعہ فرض نہیں، یاد رکھیے عورتوں پر جمعہ فرض نہیں ہے، عورتوں پر جمعہ فرض نہیں ہے، اگر جمعے کی نماز میں شریک ہو جائیں تو ان کی نماز جمعہ ادا ہو جائے گی اور نماز ظہر ساقط ہو جائے گی، یعنی ان کو پھر جو جمعے کی نماز جو پڑھیں گی صرف وہی پڑھنی پڑے گی، پھر جو ظہر کی نماز جو ہوتی ہے 4 فرض پھر وہ نہیں پڑھیں گی۔ عورتوں کا مسجد میں آنا، فتنے فساد کی وجہ عورتوں کو مسجد کی جماعت میں حاضر ہونا مکروہ ہے، یعنی دیکھیے اب وہاں پر مرد حضرات بھی ہوں گے اور خواتین بھی ہوں گی، اس میں اگر فتنے فساد بھی ہو سکتا ہے آج کل کا ماحول، اس لیے وہاں عورتوں کا مسجد میں آنا مکروہ ہے۔ عورتوں کو فجر کی نماز جلدی اندھیرے میں پڑھنا افضل ہے اور تمام نمازیں اول وقت پر پڑھنا مستحب ہے، یعنی جب صبح کا وہ جو وقت ہوتا ہے نا جو جس ٹائم مطلب مسجد میں نماز ہوتی ہے 20 منٹ پہلے، تو اسی طرح اگر عورت بھی اس وقت نماز پڑھے تو یہ مطلب سنت ہے، اور اپنے جو باقی نماز ہے انہیں وقت پر پڑھنا مستحب ہے۔
مطلب بہت اچھا ہے۔ عورتیں خاص ایام میں نماز کے بجائے تسبیح ذکر کریں۔ عورتوں کو خاص ایام میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں، اور خاص ایام میں عورتوں کے لیے بہتر ہے کہ وضو کر کے مصلی پر بیٹھ جائیں اور ذکر تسبیح الہی کرتی رہیں۔ یعنی حیض کی حالت میں عورتوں کو نماز پڑھنا منع ہے، لیکن وہ اس حالت میں وضو وغیرہ کر جا نماز بچھا کر اچھی طرح سے اپنا تسبیحات وغیرہ اللہ کا ذکر زبان سے کرتی رہیں۔ اس پہ بھی اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ثواب عطا فرماتے ہیں۔ عورت مرد کی امام نہیں بن سکتی، اور عورت کی امامت کرائے تو بھی مکروہ ہے۔ یعنی جو عورت ہوتی ہے وہ مرد کی امام نہیں بن سکتی، مطلب عورت مردوں کو نماز نہیں پڑھا سکتی، اور اگر کوئی عورت ہی عورت کی امام بنے تو وہ بھی مکروہ ہے اس رسالے میں۔ تو امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی یا ہماری نماز میں کوئی کمی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دور فرمائے۔ آپ کو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب بھی کیجئے۔ جزاک اللہ خیر۔